बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हिजरत मदीन के बाद का वाक़या बयान करूँगी। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदीन के एक कुएं पर पहुँचे तो देखा कि लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। उन्होंने देखा कि दो लड़कियां अपनी बकरियों को रोके हुए अलग खड़ी हैं। मालूम करने पर पता चला कि इन लड़कियों के वालिद बूढ़े हैं और वो इंतजार कर रही हैं कि पहले सब लोग अपने जानवरों को पानी पिला लें तो फिर वो अपनी बकरियों को पानी पिलाएं। आप अलैहिस्सलाम ने इस कुएं से पानी निकाल कर इनकी बकरियों को पिलाया और फिर एक दरख्त के साए में जाकर बैठ गए। इस शहर में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अजनबी थे। यहाँ इनके पास न घर था, न रिश्तेदार, न माल और न ही कुछ खाने पीने के लिए था। लेकिन इसके बावजूद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम घबराए नहीं। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी कि ऐ मेरे रब, तू मुझे जो भी भलाई अता फरमाए, मैं उसका मुहताज हूँ। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और लड़कियों के वालिद और उनके अहले खाना की वसादत से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तमाम ज़रूरतों को पूरा फरमा दिया। थोड़ी देर बाद उन लड़कियों में से एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और कहा कि हमारे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि बकरियों को पानी पिलाने पर आपको उजरत दें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इनके वालिद के पास पहुँचे और उनको अपना सारा हाल सुनाया। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी और कहा कि आप डरे नहीं, आप जालिमों से निजात पा चुके हैं। इन लड़कियों में से एक ने कहा कि अब्बा जान, इन्हें उजरत पर रख लीजिए क्योंकि ये ताकतवर और अमानतदार है। बुजुर्ग ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर आप 8 साल मेरे यहाँ काम करें या अपनी खुशी से 10 साल पूरे करें तो मैं अपनी दोनों लड़कियों में से एक की आपसे शादी कर दूंगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी बात कबूल फरमा ली और 10 साल तक उनके पास रहे। 10 साल मदीन में रहने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने घर वालों को लेकर मिस्र की तरफ रवाना हुए। रास्ते में रात के वक्त सहरा से गुजरते हुए शदीद सर्दी थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर की तरफ आग दिखाई दी। आप अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों से फरमाया कि तुम यहीं ठहरो, मैंने आग देखी है, मैं जाकर वहां से हाथ सेकने के लिए कुछ अंगारे लाता हूँ या रास्ते की कोई खबर मालूम करता हूँ। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहां पहुंचे तो अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम को एक बहुत बड़ी सादत अता फरमाई, यानी अल्लाह ने खुद आप अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह यानी अल्लाह से बात करने वाला भी कहा जाता है। अल्लाह ने फरमाया कि बेशक मैं ही तुम्हारा रब हूँ, बस तुम अपने जूते उतार दो, बेशक तुम एक मुकद्दस वादी तवा में हो। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ये मेरा आसा है जिस पर मैं टेक लगाता हूँ, अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और इसमें मेरे लिए और भी बहुत फ़ायदे हैं। अल्लाह ने फरमाया कि इसे नीचे डाल दो। जैसे ही आपने असा ज़मीन पर डाला तो वो सांप बनकर दौड़ने लगा और करीब था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुंह फेर कर दौड़ पड़ते कि अल्लाह ने हुक्म दिया कि इसे पकड़ लो और वो अपनी असली हालत में आ जाएगा। फिर अल्लाह ने फरमाया कि अपने हाथ को गिरबान में डालो, वो नहायत सफ़ेद चमकता हुआ निकलेगा। इस तरह अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये 2 मोजज़ात अता फरमाए और हुक्म दिया कि फ़िरौन के पास जाओ क्योंकि वो सरकश हो गया है और उसे नरमी से दावत देना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अपने लिए दुआ मांगी और अपने बड़े भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के लिए भी दुआ मांगी कि उनको भी मेरी मदद के लिए नबूवत अता फरमा। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के दरबार में पहुंचकर इस तरह फरमाया
کہ ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے رسول ہیں، بنی اسرائیل پر ظلم و ستم بند کرو اور انہیں آزاد کر کے ہمارے ساتھ بھیج دو۔ آپ علیہ السلام نے اسے اللہ کے عطا کردہ معجزات دکھائے۔ فرعون نے معجزات کا انکار کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جادوگر ہونے کا الزام لگایا، اپنے جادوگروں سے مقابلے کی دعوت دی۔ اس مقابلے کے لیے قومی تہوار کا دن مقرر کیا گیا تاکہ سب حاضر ہوں اور سب کے سامنے مقابلہ ہو۔ معجزات دیکھ کر بھی جب فرعون ایمان نہ لایا اور اپنی ضد پر قائم رہا تو آل فرعون میں سے ایک ایمان لانے والے شخص نے بڑے دربار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دیتے ہوئے فرعون اور اس کی قوم کے سرداروں کو سرکشی سے برے نتیجے سے ڈرایا اور ایمان لانے کی دعوت دی۔ فرعون نے ملک بھر سے ماہر جادوگر جمع کیے، انہیں انعام کا لالچ دے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے میدان میں بھیجا۔ جب آمنا سامنا ہوا تو جادوگروں نے کہا، کیا موسیٰ پہلے آپ شروع کریں گے یا ہم اپنا جادو پیش کریں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلے تم اپنا جادو پیش کرو۔ جادوگروں نے اپنی رسیاں لاٹھیاں زمین پر ڈالی تو لوگوں کو دوڑتی ہوئی نظر آئیں جیسے سانپ۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا عصا زمین پر ڈالنے کا حکم فرمایا تو اس کا ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا جس نے جادوگروں کی بنائی ہوئی تمام چھوٹی چیزوں کو نگل لیا۔ جادوگر یہ معجزہ دیکھ کر بے اختیار سجدے میں گر پڑے اور مسلمان ہو گئے۔ لوگ یہ سب کچھ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ فرعون شدید غصہ ہوا اور جادوگروں سے بولا کہ کیا تم میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے؟ اس نے الزام لگایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان جادوگروں کے بڑے ہیں، انہوں نے ان سب کو جادو سکھایا ہے معاذ اللہ، اور ان سب نے مل کر یہ چال چلی ہے۔ اس نے جادوگروں کو دھمکی دی کہ میں تمہارا ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا، مگر وہ سب ایمان پر جمے رہے۔ انہوں نے فرعون کو جواب دیا کہ تو جو چاہے کر لے، ہم اللہ پر ایمان سے ہٹنے والے نہیں۔ فرعون اور آل فرعون حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے۔ ان کے مسلسل انکار اور کفر پر ڈٹے رہنے کی وجہ سے ان پر کئی عذاب بھیجے گئے۔ ان پر قحط، پھلوں کا نقصان، طوفان، ٹڈیاں، جوئیں، مینڈک اور خون کے عذاب بھیجے گئے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے، مگر وہ لوگ عذاب آنے پر ایمان لانے کا وعدہ کرتے اور عذاب ختم ہونے پر اپنے وعدے سے پھر جاتے۔ اس طرح وہ مسلسل وعدہ خلافی کرتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم فرمایا کہ وہ راتوں رات بنی اسرائیل کو مصر سے لے جائیں۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ ایک بہت بڑا لشکر لے کر ان کے تعاقب میں نکلا۔ اب آگے سمندر تھا اور پیچھے فرعون کا لشکر۔ بنی اسرائیل نے پریشان ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم تو مارے گئے، فرعون تو ہم سب کو ہلاک کر دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے ساتھ میرا رب ہے، انشاءاللہ وہ جلد ہی ہمیں اپنی راہ دکھائے گا۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ وہ اپنا عصا سمندر پر مارے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا سمندر پر مارا تو سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، ہر حصہ ایک بہت بڑے پہاڑ کی طرح ہو گیا اور درمیان میں خشک راستہ بن گیا، جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر سمندر کی دوسری جانب صحرائے سینا میں پہنچ گئے۔ جب فرعون کا لشکر پیچھا کرتے ہوئے سمندر کے اسی خشک راستے کے درمیان میں پہنچا تو اللہ نے سمندر کو برابر کر دیا اور سب کافر غرق ہو گئے۔ جب فرعون نے غرق ہوتے ہوئے اپنی موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو کہنے لگا کہ میں ایمان لاتا ہوں کہ بنی اسرائیل کے معبود کے سوا یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ اللہ نے فرمایا کہ اب تو ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو سرکشی کرتا رہا۔ فرعون کا ایمان لانا قبول نہیں کیا گیا، اس لیے کہ موت کے وقت ایمان لانا اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں۔
اللہ نے فرعون کی لاش کو محفوظ کر کے آئندہ نسلوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ اس کی لاش آج بھی مصر کے عجائب خانے میں موجود ہے، لیکن ہمیں یہ ایمان و یقین رکھنا چاہیے کہ قرآن حکیم کے الفاظ کا حق اور سچ ہونا فرعون کی لاش کے دریافت اور موجود ہونے کی بنا پر نہیں ہے، بلکہ قرآن حکیم اللہ کا سچا کلام ہے اور اس کی صداقت کے لیے کسی سائنسی تحقیق کی تصدیق کی حاجت نہیں۔